औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। हम सीरतुल अंबिया कर रहे हैं और इसमें आज चैप्टर नंबर 16 करेंगे, जिसमें सैयदना ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम और हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ेंगे। पहला चैप्टर है सैयदना ज़ुल्किफ़ल। इसमें कोई सवाल नहीं है। इस चैप्टर में सैयदना ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम के बारे में इख्तलाफ पाया जाता है। ज़्यादातर हज़रात की राय ये है कि आप नबी थे और बनी इसराइल के अंबिया में से थे। आप तबलीग के काम में मसरूफ़ रहे। आपके ज़माने में कोई अहम वाक़या पेश नहीं आया, इसीलिए कुरान पाक में सिर्फ़ आपका नाम लिया गया। अल्लाह ताला कुरान करीम में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करते हुए फरमाते हैं, इन रसूलों में से कुछ तो वो हैं कि इनके हालात हमने आपसे बयान कर दिए और कुछ वो हैं जिनका बयान हमने आपसे नहीं किया। इसी तरह तौरात में भी आपका ज़िक्र मिलता है। हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम, 3 सवालात हैं इस लेसन में। पहला सवाल है हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम किस नबी के ख़ानदान से थे। दूसरा सवाल है हज़रत शमूएल के दौर में किस को बादशाह मुकर्रर किया गया। और तीसरा सवाल है तालूत के बादशाह होने की निशानी क्या थी। हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम ने जब वादी मुक़द्दस को फ़तह कर लिया तो इसके बाद आप ज़िंदगी के आखिरी लम्हात तक बनी इसराइल को तौरात की तालीम देते रहे। आपने इनकी आपस के झगड़ों के लिए एक महकमा भी बनाया। इस महकमे में काजी हज़रात इनके मुकदमात सुना करते थे। इन काजी हज़रात में सैयदना शमूएल अलैहिस्सलाम भी थे। अल्लाह ताला ने आपको नबूवत से सरफराज फरमाया। बनी इसराइल को हदायत का काम अब इनके सुपुर्द हुआ। जब हज़रत यसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात हो गई, मिस्र और फ़लस्तीन के दरमियान बहरे रूम में अमालका कौम आबाद थी। इनका एक बादशाह जालूत बहुत ज़ालिम और जाबिर था। जालूत ने बनी इसराइल पर चढ़ाई करके इनकी आबादियों पर कब्ज़ा करना शुरू कर दिया। बनी इसराइल के बहुत से सरदारों और कबीलों के बड़े लोगों को गिरफ़्तार करके बाकी लोगों पर खराज यानी टैक्स लगा दिया। तौरात की बेहुरमती की। बनी इसराइल के लिए ये दौर बहुत नाजुक था और ऐसा इस वक्त हुआ था जब हज़रत यसा अलैहिस्सलाम वफ़ात पा चुके थे। अब बनी इसराइल का कोई नबी नहीं था। ख़ानदान नबूवत में अलबत्ता एक गरीब औरत थी। वो बहुत तंग दस्ती की ज़िंदगी गुजार रही थी। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर रहम फरमाया और इस खातून के यहाँ एक लड़का पैदा हुआ। इस बच्चे का नाम शमूएल रखा गया। आप हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से थे। शमूएल दरअसल इब्रानी ज़ुबान का लफ्ज़ है। शमूएल है जो बाद में शमूईल बन गया। अरबी में इसका तर्जमा इस्माईल है। शमूएल बड़े हुए तो काजी बन गए। इनकी नेक नामी की वजह से इस परेशान कौम ने इनसे कहा, आप हमारा कोई बादशाह मुकर्रर कर दीजिए। आप बनी इसराइल की आदत से वाकिफ़ थे, इसलिए आपने फरमाया, अगर मैंने कोई बादशाह मुकर्रर कर दिया और तुमने इसका हुक्म ना माना तो क्या होगा। क्योंकि ये अभी कल की बात है कि अल्लाह ने जहाद का हुक्म दिया था तो तुम ये हुक्म मानने से इनकार कर दिया। हज़रत हिस्कील अलैहिस्सलाम के ज़माने में तुम लोग मौत से डर कर शहर से पहाड़ पर चले गए थे। इसकी ये सज़ा मिली कि अल्लाह ताला ने तुम पर मौत तारी कर दी। हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम की बात सुनकर बनी इसराइल ने इत्मीनान दिलाते हुए कहा, हम बहुत ज़लील और रसवा हो चुके हैं। कब तक ऐसी ज़िंदगी गुजारेंगे। आप इत्मीनान रखें, अगर हमें जहाद का हुक्म मिला तो हम पीछे नहीं हटेंगे, जम कर दुश्मन का मुकाबला करेंगे। जब उन्होंने पुख्ता वादा कर लिया और बादशाह मुकर्रर करने पर बहुत ज़ोर दिया तो आपने अल्लाह ताला के हुज़ूर दरख्वास्त की। अल्लाह ताला ने दरख्वास्त मंजूर कर ली और इन्हीं में से तालूत को बादशाह मुकर्रर कर दिया। तालूत जिस्म के लिहाज से भी और इल्म के लिहाज से भी एक मशहूर शख्स था। तालूत का नाम सुनते ही इन लोगों का रंग बदल गया। ये भी ना सोचा कि अभी वो क्या वादा कर चुके हैं और कहने लगे, ये तो गरीब है, ये क्या हुकूमत करेगा। आपको चाहिए था हम में से किसी मालदार आदमी को बादशाह बनाते।
اس پر شمویل علیہ السلام نے فرمایا میں تو تم سے پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ اگر میں نے تم پر کسی بادشاہ کو مقرر کر دیا تو تم اس کی مخالفت کرو گے، اور یہی ہوا۔ اللہ نے تمہارے مقابلے میں اسی کو پسند فرمایا ہے، اسے علم بھی دیا اور قد و قامت بھی۔ اللہ جسے چاہتا ہے سلطنت عطا فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ بڑا جاننے والا ہے۔ اب بھی وہ قوم اپنے خود سری سے باز نہ آئی اور کہنے لگی اگر آپ نے اللہ کے حکم سے اسے بادشاہ بنایا ہو تو اس کی صداقت کے لیے ہمیں کوئی نشانی دکھائیں۔ حضرت شمویل علیہ السلام نے فرمایا طالوت کے بادشاہ ہونے کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس وہ صندوق آئے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے دلوں کے لیے سکون کا سامان ہوگا، اور اس میں کچھ وہ چیزیں بھی ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام چھوڑ گئے تھے۔ اس صندوق کو فرشتے اٹھا کر لائیں گے، یقیناً اس صندوق کے آنے میں تم لوگوں کے لیے بہت نشانیاں ہیں۔ تابوت سکینہ کا ذکر پہلے بھی آ چکا۔ یہ ایک ایسا صندوق تھا جس میں تبرکات رکھے ہوئے تھے۔ دشمن سے جنگ کے وقت یہ صندوق ساتھ رکھتے تھے تو انہیں سکون رہتا تھا۔ اللہ تعالیٰ دشمن کے مقابلے میں کامیابی عطا فرماتے تھے۔ اب جب اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا کہ وہ صندوق پھر سے بنی اسرائیل کو مل جائے تو اس کی صورت اللہ تعالیٰ نے یہ فرمائی کہ کافی لوگ اس صندوق کو جہاں رکھتے وہاں وبا پھوٹ پڑتی۔ اس طرح دشمنوں کے 5 شہر وبا کی وجہ سے خالی ہو گئے۔ اب کافی لوگ اس صندوق کو منحوس خیال کرنے لگے، ان کے دلوں میں اس کے لیے نفرت بیٹھ گئی۔ تنگ آ کر انہوں نے اسے 2 بیلوں پر لادا اور انہیں دھکا دیتے ہوئے طالوت کے گھر کے دروازے تک پہنچا دیا۔ بنی اسرائیل نے اس صندوق کو دیکھ کر طالوت کی بادشاہت کو قبول کر لیا۔ اب طالوت نے جالوت سے جنگ کی تیاری شروع کی۔ ایسے میں انہیں خیال آیا کہ جنگ بہادر آدمی لڑ سکتا ہے۔ جب وہ جان کی بازی لگا کر لڑتے ہیں تو تب اسے فتح کی صورت نظر آتی ہے۔ لڑنے والے بزدل ہوں یا منافق تو چاہیے ان کی تعداد کتنی ہی کیوں نہ ہو شکست ہو جاتی ہے۔ اس لیے طالوت نے سوچا جنگ سے پہلے ان لوگوں کا امتحان لے لیا جائے۔ امتحان میں جو لوگ کامیاب ہوں گے انہیں ساتھ لے لیا جائے گا۔ آخر میں طالوت حملہ کرنے کے لیے نکلے۔ موسم بہت گرم تھا۔ انہوں نے لشکر سے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ جو لڑنا چاہے وہ ہمارے ساتھ چلے ورنہ ہمیں ضرورت نہیں۔ اس طرح 80,000 آدمی آپ کے ساتھ ہو گئے۔ اب طالوت نے ان کا امتحان لیا اور ان سے کہا ہمارے سامنے ایک نہر ہے، تم اس نہر سے پانی نہ پینا۔ جو پانی نہیں پیے گا وہ ہمارے ساتھ چلے گا، اور جو پی لے گا ہم اسے ساتھ نہیں لے جائیں گے۔ ہاں، چلو بھر پانی پینے کی اجازت ہے۔ اس واضح حکم کے باوجود بہت تھوڑے سے آدمیوں نے چلو بھر پانی پیا، باقی لشکر نے بے صبری کا مظاہرہ کیا اور خوب پانی پیا۔ اب جن لوگوں نے چلو بھر پانی پیا تھا اللہ تعالیٰ نے ان کی پیاس بجھا دی، اور جنہوں نے خوب پیا تھا ان کی پیاس بڑھ گئی اور ان کے لیے آگے چلنا مشکل ہو گیا۔ انہوں نے صاف کہہ دیا ہم میں جالوت سے مقابلے کی طاقت نہیں۔ اس طرح وہ لوگ لشکر سے الگ ہو گئے۔ اگر میدان جنگ میں بزدلی دکھاتے تو ان کی بزدلی کا اثر مجاہدین پر پڑتا، اس لیے طالوت نے امتحان لیا تھا۔ اب طالوت کے ساتھ صرف 313 آدمی رہ گئے۔ ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ سے نہایت پرخلوص انداز میں دعا کی، اے ہمارے پروردگار، جتنا صبر ہے سب ہمارے دلوں میں ڈال دے اور ہمیں ثابت قدم رکھ، اور اس کافر قوم پر ہمیں غلبہ حاصل کرنے کی مدد فرما۔ جب دونوں لشکر آمنے سامنے آ گئے تو جالوت میدان میں نکلا اور للکارا، ہے کوئی بہادر جو میرے مقابلے پر آئے؟ جب کوئی نہ نکلا تو طالوت کو بہت رنج ہوا۔ اسرائیلیوں کی بزدلی گویا باقی تھی۔ جالوت کا قد 6 ہاتھ سے بھی زیادہ تھا۔ وہ پیتل کی ذرہ اور خوال پہنے ہوئے اسرائیل اس کی بہادری کے قصے سن سن کر اس سے مرعوب ہو چکے تھے، اس لیے کسی نے اس کے مقابلے میں آنے کی جرأت نہ کی۔ آخر طالوت نے اعلان کیا جو بہادر آگے بڑھ کر جالوت کو قتل کرے گا میں اپنی آدھی سلطنت اسے دے دوں گا اور شہزادی سے اس کا نکاح کر دوں گا۔ یہ اعلان سن کر کئی آدمی میدان میں نکلے، لیکن جب اس پر نگاہ پڑتی تو واپس لوٹ آتے۔ طالوت کے لشکر میں حضرت داؤد علیہ السلام بھی تھے جنہیں بعد میں نبوت ملی۔ ان کے 6 بھائی بھی تھے۔ اب آپ سب بھائیوں سے چھوٹے تھے اور جنگ میں شریک تھے۔ والد نے اسرائیلیوں اور بیٹوں کے حالات معلوم کرنے کے لیے ساتھ بھیج دیا تھا۔
راستے میں آپ کو 3 پتھر پڑے ملے۔ اللہ کے حکم سے ان پتھروں نے داؤد علیہ السلام سے کہا، اے داؤد، تو ہمیں اٹھا لے، ہم جالوت کو قتل کر دیں گے۔ آپ نے وہ پتھر اٹھا لیے اور میدان میں پہنچ گئے۔ آپ نے دیکھا جالوت کے مقابلے میں کوئی اسرائیلی آگے نہیں بڑھ رہا۔ چنانچہ آپ نے طالوت سے لڑائی کی اجازت مانگی۔ انہوں نے کہا، تم کم عمر ہو، نہ تجربہ کار ہو، اس لیے تم نہ جاؤ۔ آپ نے کہا، نہیں، آپ ہی مجھے اجازت دے دیں۔ آخر آپ کو اجازت مل گئی۔ آپ آگے بڑھے اور جالوت کے سامنے جا کر کھڑے ہوئے۔ اس نے آپ کو بچہ سمجھ کر کوئی اہمیت نہیں دی۔ کہنے لگا، کیوں اپنی جان کے پیچھے پڑے ہو؟ میرے سامنے سے ہٹ جاؤ۔ آپ نے کوئی جواب نہ دیا اور وہ پتھر اسے اٹھا کے دے مارا۔ اس کا سر پاش پاش ہو گیا۔ اس کے مرتے ہی جنگ کا پانسا پلٹ گیا۔ جالوت کے 1,00,000 فوجی میدان سے بھاگ گئے۔ طالوت حضرت داؤد علیہ السلام کے اس کارنامے سے بہت خوش ہوئے۔ انہوں نے شہزادی کی شادی آپ سے کر دی اور آپ کو حکومت میں شامل کر لیا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر لی مسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔